ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे ईरान और यूएसए की जंग की, लेकिन कुछ इंटरनल मामलात हमको भी अपने सॉल्व करने हैं। लेकिन मजे की बात यह है कि पाकिस्तान की अपनी सियासी जमातों के अंदर इतनी सारी रिफ्ट्स हैं कि आपस में सियासी जमातों के क्या मसले चल रहे हैं वो फिर बैक बर्नर के ऊपर चले जाते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर भी इस टाइम पर 3 मुख्तलिफ धड़े हैं और इन 3 मुख्तलिफ धड़ों की आपस में नहीं बन रही है। इसी तरीके से हुकूमती साइड के ऊपर अभी क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कंप्लीटली अपने मामलात में बिजी है, तो यहां सुख का सांस पाया जा रहा है हुकूमत की साइड पर। वो कह रहे हैं जंग की साइड पर सारा मामला लगा हुआ है, हमारी इंटरनल पॉलिटिक्स जरा साइड पर चल रही है। तो ये एक सेंस ऑफ या साई ऑफ रिलीफ मैं गवर्नमेंट साइड पर भी देख रही हूं। सारी सूरत हाल को डिस्कस करेंगे कि एक्सटर्नल मामलात के साथ साथ इंटरनल मामलात को भी साथ के साथ सॉल्व करते जाएं ताकि मामलात तूल ना पकड़े। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज में सेनेटर अफनान खान मौजूद हैं जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं। थैंक यू वेरी मच अफनान साहब फॉर जॉइनिंग इन द प्रोग्राम। हमारे साथ शौकत यूसुफजई साहब मौजूद हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी हैं, डेप्यूटी सेक्रेटरी इत्तलात भी हैं। थैंक यू वेरी मच शौकत यूसुफजई साहब। आपकी वीडियो कनेक्ट नहीं हो रही है लेकिन ऑडियो पे कम से कम आप हमारे साथ अभी मौजूद है। वी ट्राई टू कनेक्ट द वीडियो इन द मीन टाइम। शौकत यूसुफजई साहब, आपसे जरा आगाज करते हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बीच में डिविजन्स, धड़ेबंदी, या आप लोगों के अपने जो गोल्स एंड एम्स है इसके अंदर प्रॉब्लम नहीं डाल देगी, या एटलीस्ट एक सिंगल नैरेटिव? क्योंकि पीटीआई की तरफ से एक नैरेटिव ये आया, चेयरमैन की तरफ से आपके नैरेटिव ये आया, ऑफिशियल अकाउंट से आया कि इस जंग के अंदर पाकिस्तान के किरदार को सराहते हैं। इमरान खान साहब की जो हमशीराएं हैं उनकी तरफ से आया नहीं पाकिस्तान अपने मामलात को तो हल कर ले पहले, फिर उसके बाद बाकी मामलात को देखेंगे। सो ये क्या एक तो कंप्लीटली ऑपोजिट पोल्स अपार्ट नैरेटिव्स हैं और इतनी डिवीजन। बहुत शुक्रिया। देखिए, एक होता है तहरीक इंसाफ का ऑफिशियल स्टेटमेंट, वो तो जाहिर है बैरिस्टर गौहर ही दे सकता है और फिर सलमान अकरम राजा ही दे सकते हैं। इसके अलावा तो कोई और जो है वो या पार्टी के तर्जुमान दे सकते हैं। तो देखिए, हम पहले भी अर्ज कर चुके हैं कि बहनें हैं, उनके जज्बात है, उनके भाई के साथ जुल्म हो रहा है और कोई आइन कानून फॉलो नहीं हो रहा है। तो जाहिर है अगर वो कोई बात करती है तो उस गांधी की मतलब ये कि वो फिर पार्टी का ही स्टांस हो। तो जहां तक हुकूमत का ताल्लुक है तो हुकूमत को तो मेरे ख्याल से किसी को कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। वो जो महंगाई में इजाफा कर रही है वो खुद ही अपने ऊपर गोल करती जा रही है। रोजाना पेट्रोल की कीमतों में इजाफा हो रहा है, लोगों को मतलब जो खाने पीने की अशिया वो उससे लोग दूर होते जा रहे हैं, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, मईशत तबाही की तरफ है। हुकूमत देखे ना, हमने तो उनको खुले पीटीआई ने तो उनको खुला फ्री हैंड दे दिया है ना कि आप कह रहे हैं कि हम मुज़ाकरात कर रहे हैं, हम रीजन के अंदर पीस ला रहे हैं। तो आपके अपने मुल्क के अंदर जो पीस की बात होती है होनी चाहिए थी, जो सांसी इस्तेकाम लाना था, उसके लिए तो आप कुछ भी नहीं कर पा रहे, न कर सकते हैं, न किया है आपने। आप तो रोज बरोज मामला तो खुद ही बिगाड़ रहे हैं। आप जो कुछ कर रहे हैं इजाज चौधरी साहब के साथ क्या हुआ, आज उनके गुर्दे वही उसी हालत में आ गए हैं, खराबी की सूरत हाल बनी हुई है। इसी तरह इमरान खान को कुछ पता नहीं है। ये दीज आर टू सेपरेट मैटर्स ना। अगर कोई चीज एक साइड पर, यानी अगर कोई रोजा नहीं रख रहा तो इसका मतलब ये नहीं कि वो नमाज बंद कर दे, या नमाज नहीं पढ़ा तो इसका मतलब ये नहीं कि वो रोजा बंद कर दे। चीजें साइमल्टेनियसली चलनी है ना। लेकिन मुझे बताइएगा कि आप लोगों के अपने नैरेटिव को हमशीराओं का गुस्सा तबाह कर रहा है। आप लोगों की अपनी कोशिशें हैं, आप लोगों की अपनी कुर्बानियां, आपकी कुर्बानी है, बैरिस्टर गौहर की, इवन सलमान अकरम राजा साहब की, शेख वकास अकरम साहब की और बाकी सारे लीडर्स की अपनी अपनी कुर्बानियां हैं। आप लोगों ने इस सारी सिचुएशन को बड़े टफ तरीके से झेला है। सो ऐसी सूरत हाल के अंदर इस तरह का एक आधा स्टेटमेंट आती है और वो स्टेटमेंट सारी चीजों के ऊपर पानी फेर देती है। इसके ऊपर कोई सोच विचार नहीं हो रहा पॉलिटिकल कमेटी के अंदर या आप लोगों की सेंट्रल कमेटी के अंदर? देखिए, अगर मामलात सीधे चलते, हुकूमत जो है वो आइन कानून का एहतराम करते हुए चलती तो जरूर इस पर सोचना पड़ता। लेकिन जाहिर है वो गुस्सा तो है, हर पीटीआई के वर्कर के अंदर है। ऑफिशियली अगर कोई नहीं बता रहा तो वो कुछ मजबूरियां हो सकती है, पार्टी पॉलिसी हो सकती है, लेकिन वर्कर के अंदर तो गुस्सा मौजूद है। और जाहिर है वो भी एक वर्कर है। अरे वो भी एक वर्कर हैं, वो इमरान खान की बहनें हैं, लेकिन साथ वो भी पार्टी के अंदर हैं। तो उनका गुस्सा होना, हुकूमत के ऊपर गुस्सा निकालना, ये एक जायज अमल है। जुल्म हो रहा है उनके भाइयों के साथ। बस मुझे क्लियर कर दीजिएगा। यानी एक तो बहनें सियासी वर्कर है, ये कंफर्म कर रहे हैं आप? नहीं, सियासी वर्कर का मतलब नहीं, इस मुल्क की शहरी तो है ना। नहीं, शहरी और वर्कर में फर्क है ना। मुल्क की शहरी तो है, जो हालात है। नहीं, मैं हो सकता है मेरे वो हो गया, लेकिन मैं जो कहना चाहता हूँ वो ये है कि इस वक्त मुल्क के जो हालात हैं, एक तो देखें उनके भाई के साथ जुल्म हो रहा है, दूसरा मुल्क के जो हालात हैं वो भी आप देखें ना, कोई आम आदमी तो जीने के काबिल भी नहीं रहा है।
تو ایک عام آدمی بھی غصے میں ہے، ظاہر پولیٹیکل ورکر بھی غصے میں. اور آپ نے ایک اور بات بھی فرمائی، میں ذرا اس سے بھی کلیئرٹی لوں. میں ایک اور کلیئرٹی لینا چاہ رہی ہوں. آپ نے پہلے تو فرمایا نا کہ وہ ورکر ہیں، آپ نے کہا نہیں وہ ورکر نہیں ہے، وہ شہری ہیں. ایک اور بات آپ نے فرمائی کہ چاہے جو آفیشل سٹینس ہے وہ کوئی اور ہو یا ڈفرنٹ ہو، لیکن ڈیپ ڈاؤن ان سائڈ سب اگری کرتے ہیں. تو کیا سارے علیمہ خان صاحبہ اور نورین جو خانم صاحبہ ہیں ان کی بات سے اگری کرتے ہیں؟ ڈیپ ڈاؤن ان سائڈ آپ لوگ اسٹیٹمنٹ کچھ اور دے رہے ہیں اور معاملات کچھ اور. کلیئر کر دیجیے. دیکھیں آپ اس کو بالکل کنفیوز نہ کریں. میں نے آپ سے کہا ہے کہ ایک عام شہری سے بھی اگر آپ جا کے پوچھیں نا کہ حکومت اچھی چل رہی ہے تو وہ آپ کو 100 اس کے اندر نقصانات گنوا دیں گے اور 100 اس کے خامیاں نکال کے دیں گی، کیونکہ اس وقت لوگ پریشان ہیں اور ان کے بھائیوں کو مسلسل آپ ٹارچر کیا جا رہا ہے. ان کے بھائی کو ان سے ملاقات کی اجازت ابھی تک نہیں دی جا رہی، جبکہ تحریک انصاف نے موجودہ حالات کو دیکھ کر جو کچھ کیا میرے خیال سے محب وطن ہونے کا ایک ثبوت تو دیا ہے نا. اس کے باوجود گورنمنٹ کا جو رویہ ہے وہ اسی طرح ہے، تو ڈیفینیٹلی غصہ تو آنا ہے. اب ظاہر ہے ان کے غصے کو تو ہم نہیں روک سکتے، نہ ورکر کے غصے کو ہم روک سکتے ہیں. جو کچھ کر رہے ہیں آپ دیکھیں، سہیل افریدی صاحب ہو یا بیرسٹر گور صاحب ہو یا سلمان اکرم راجہ صاحب ہو، پارٹی کے دیگر لوگ ہیں، وہ لگے ہوئے ہیں، وہ اپنی ایک قانونی جنگ لڑ رہے ہیں اور جمہوری جنگ لڑ رہے ہیں. لیکن ورکرز کا یہ کہنا ہے کہ جی نکلیں، بس آپ نکلیں، تاریخ چلائیں. لیکن ہم وہ اگر ملک کے حالات کو دیکھ کر تھوڑا سا وہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کرے تو حکومت کو بھی کرنا چاہیے. مطلب ایسا نہیں ہے شوکت یوسفزئی صاحب آپ لوگ بھی بائی الیکشن تو ہے نا، بائی الیکشن ہر چیز تو نہیں آپ کر سکتے نا. سروے کو بھی آپ نہ مانیں، بائی الیکشن کو بھی آپ نہ مانیں. یہ پی ٹی آئی والے بھی یہی کرتے ہیں، ہمارا سروے آپ کا سروے کچھ اور. جی شوکت یوسفزئی صاحب دیکھیں، رانا صاحب جو ہے نا وہ آپ ان کو پھنسا رہے ہیں. آپ نے ان کو پھنسا لیا ہے. انہوں نے خود بات کی، وہ اتنی ذمہ دار شخصیت ہے. ایک طرف تو انہوں نے دیکھیں، انہوں نے جو بات کی نا کہ عدالت کہہ رہی ہے کہ جی آپ ملاقات کی اجازت دے دیں لیکن سیاسی بات نہیں کریں گے. بھائی آپ عدالت کی بات مان تو لینا پہلے. آپ تو عدالت کی بات ہی نہیں مان رہے. مانی تھی آپ نے سیاسی بات کریں گی. شوکت یوسفزئی صاحب انہوں نے مانی تھی، آپ لوگوں نے آ کے سیاسی بات کر کے اپنے پاؤں پہ کلہاڑی مار دی. میں عرض کروں دیکھیں، اس سے پہلے جب نواز شریف صاحب جیل میں تھے، ان کے سارے لوگ، مجھے آج بھی میرے پاس وہ کلپ بھی موجود ہے، یہ جو احسن اقبال صاحب ہیں، یہ آ کے باہر نہ پوری بریفنگ دیتے تھے اور پھر اسی بریفنگ دیتے کہ جی آج بیمار ہے، آج پلیٹلیٹ اتنا ہے، وہ بریفنگ دیتے ان کو لندن تک پہنچایا، ہم نے نہیں روکا. تو دیکھیں یہ تو سیاسی لوگ ہیں. اب ظاہر ہے ادھر جا کے کیا ان سے کیا پوچھیں گے؟ اتنی بڑی جماعت ہے ان کی، اتنے بڑے فالوورز ہیں، اتنے بڑے، تو ادھر جا کے کیا پوچھیں گے ان سے؟ آپ نے ابھی جو بات فرمائی ہے نا، آپ سے ملنا ہے. آپ نے کہا احسن اقبال صاحب باہر آتے تھے، وہ کہتے تھے پلیٹلیٹس گڑبڑ ہو گئی، طبیعت خراب ہو گئی، بہت زیادہ سیریس سچویشن. یہ تو ساری میڈیکل باتیں، آپ لوگ بھی آ کے بات کر لیں باہر کہ عمران خان صاحب کی طبیعت خراب ہے. مشاورت کی بات نہیں، وہ مشاورت کی بات بھی کرتے تھے باقاعدہ کہ جی ہم نے مشورہ کیا، ہماری ملاقات ہوگی، ہماری مشاورت ہوگی، آج یہ فیصلہ ہوا، آج وہ فیصلہ. جہاں آپ اے سی نکلوا سکتے تھے، پنکھے نکلوا سکتے تھے، یہ بھی بند کرا دیتے تھے. دیکھیں اچھا میری بات سنیں، عمران خان نے یہ بات کہی ضرور تھی، لیکن آپ دیکھا کہ نہ تو ہم نے اے سی اتارا تھا. یہ ایک سیاسی بات ہوتی تھی، لیکن کبھی بھی پریکٹیکلی ان کو نقصان نہیں دیا انہوں نے جیل کے اندر. یہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ جب نواز شریف صاحب بیمار تھے نا، تو مریم نواز صاحبہ کا کمرہ ان کے قریب لایا گیا تاکہ وہ اپنے والد کی دیکھ بھال بھی کر سکے. ایسا نہیں تھا کہ ان کو اکیلی تنہائی میں رکھا جاتا جس طرح آج عمران خان کو رکھا جا رہا ہے. جواب دینا چاہ رہے ہیں، آنکھ کا مسئلہ ہے، ان کو تنہائی میں رکھے. صاحب اگر صوبائی اس وقت کی حکومت اجازت نہ دیتی نواز شریف صاحب کو، تو یہ لندن کیسے جاتے اور یہ لندن پلان کیسے بنتا اور حکومت کے خلاف سازش کیسے ہوتی. لیکن دیکھیں یہ تو ہوتا ہے جمہوریت کے اندر، ہر پارٹی کا یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے لیے راہ ہموار کرے، لیکن اس طرح کبھی نہیں ہوا ہے کہ آپ انتقامی سیاست کریں. ایک اتنا بڑا لیڈر ہے، ایسا کبھی نہیں ہوا. شوکت یوسفزئی صاحب آئی ایم سوری، ایم کریں گے شارٹ. میں آپ کو تاریخیں بتا سکتی ہوں جہاں بہت دفعہ ہمیں یہ بتایا گیا کہ نواز شریف صاحب یا مریم نواز صاحبہ کی سپیچ نہیں چلانی ہے. آج عمران خان صاحب کو ہم لوگ وہ قانون کا کہا جاتا ہے کہ جی وہ کنوکٹڈ ہے، اس لیے ہم ان کی کوئی بات نہیں چلا سکتے. اسی طریقے سے نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کی بھی ہم کوئی بات نہیں چلا سکتے. تو میری نظر میں ایز اے میڈیا پرسن، ایز اے جرنلسٹ، معاملات دونوں طرف ایک ہی جیسے تھے. شوکت یوسفزئی صاحب
نہیں لیکن جو قیدی تنہائی کی میں بات کرتا ہوں نا، وہ قیدی تنہائی تو اتنا تو نواز شریف صاحب کے ساتھ کبھی نہیں ہوا. قیدی تنہائی کی جی ہمارے دور میں، پچھلے میں نہیں کہہ سکتا، لیکن ہمارے دور میں تو کبھی قیدی تنہائی میں نہیں رہے وہ. ان کے پاس ہمیشہ 30 40 لوگ جا کے ملاقات کرتے تھے. یہاں تو صرف لیڈر ہی جا سکتے ہیں نا، 4 بندے 5 بندے. ان کے دور میں تو درجنوں لوگ اکٹھے جاتے تھے. آپ لوگ درجنوں جا رہے دے سکتا ہوں، آپ کے بھی درجنوں ہی جا رہے تھے. اگر آپ لوگ دیکھیں اب یہ تو آپ اس کا مطلب ہے کہ آپ دیکھیں یہ جو آپ باتیں کر رہے ہیں نا، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ انتقام لے رہے ہیں. مطلب یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے غلط کیا تو آپ اس کا بدلہ لے رہے ہیں، یہی ہے نا. لیکن ہم انتقام نہیں لے رہے. آپ جو آپ نے تو لے لیا نا. نہیں ہم انتقام نہیں لے رہے. ہم صرف یہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ 2013 سے 18 دیکھیں قانون بھی تو نہیں فالو کر رہے ہیں، عدالت کی بات بھی نہیں مان رہے ہیں. میں گزارش سن لیں، 2013 سے 18 ہماری حکومت تھی، آپ کا کوئی لیڈر جیل نہیں گیا. آپ 18 میں آئے اور آپ نے آگے سلسلہ شروع کیا انتقام والا جو. سینیٹر عفنان شوکت یوسف زئی صاحب، تھینک یو ویری مچ.